की एक वार्निंग। पूछेंगे रहनुमा तहरीक इंसाफ कमल शोजब से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून अताउल्लाह तारड़ से और रहनुमा जमात इस्लामी डॉक्टर समिया राहिल काजी से। And a very warm welcome to the show. हम मुसलसल कोरोना वायरस से बात कर रहे हैं। आज हम थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक इस हवाले से करेंगे कि हम एक मैक्रोकॉज़म पर जाएंगे। माइक्रोकॉज़म पर रहकर हम पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, कहाँ हम अफेक्ट हो रहे हैं, कभी कभार दुनिया की भी बात करते हैं, लेकिन अगर आज एक लार्जर पिक्चर ली जाए, एक एरियल व्यू लिया जाए और देखा जाए कि कोरोना वायरस की जो ये वबा है, ये इससे अभी तक क्या हुआ है, क्या होने जा रहा है। अब तक हमें नजर आ रहा है कि इस सदी की ये एक सबसे बड़ी आफत इस हवाले से लग रही है कि जो उसका इम्पैक्ट है, जो उसकी रीच है, जो उसकी संगीनी इस हवाले से है कि इसका कोई इलाज अभी तक हतमी तौर पर पता नहीं है और किसी को भी कहीं भी कुछ पता नहीं है कि क्या हो सकता है। ऑप्टिमिज्म है, अल्लाह से दुआ है, मगर हतमी तौर पर किसी को पता नहीं है। तो अनसर्टेनिटी के हवाले से ये कहा जा सकता है कि इस सदी की सबसे बड़ी एक आफत भी है, इस सदी की सबसे बड़ी खबर भी है। ये भी हम देख रहे हैं कि जैसा कि हम हिस्ट्री में देखते थे कि बड़ी बड़ी एम्पायर्स रही इस दुनिया में और फिर वो ख़त्म होती हुई भी नजर आई, चाहे वो रोमन एम्पायर हो, चाहे वो यूनानी हो, चाहे ब्रिटिश एम्पायर हो, चाहे इवन सल्तनत उस्मानिया हो। बड़े बड़े अरसे तक हुकूमत करने के बाद, रूल करने के बाद, दुनिया में मुख्तलिफ वजूहात से अपना लोहा मनवाने के बाद हमने ये भी देखा कि ये एम्पायर्स यूं ही किस्सा बन गई, हिस्ट्री हो गई। हमें कुरान पाक में जिक्र भी किया जाता है इस बात का कि बहुत से लोग आए और बहुत से लोग गए और हम उसको पढ़ते भी थे, लेकिन अब हम अपनी आंखों से ये बात भी देख रहे हैं। और चेंज क्या देख रहे हैं, जैसे कि कहा जाता था कि 9/11 के बाद दुनिया बदल गई और यकीनन बदल गई। इसी तरीके से अब अगेन इसमें कोई शक नहीं है कि कोरोना का जो इम्पैक्ट है उससे आपको दुनिया की जो इस वक्त की दुनिया की, क्योंकि हर वक्त में दुनिया तब्दील होती है, उसकी रियलिटीज तब्दील होती है। सो इस वक्त की जो रियलिटीज हैं वो उसकी जो फाउंडेशन है वो आपको लरसती हुई नजर आ रही है। सबसे ज्यादा इस वक्त जो इफेक्टेड है वो इस वक्त दुनिया की जो सुपर पावर कही जाती थी, सबसे बड़ी पावर अमेरिका, वो है जो उनकी तरक्की, बड़ी बड़ी ब्रिजेस, बड़ी बड़ी एटम बम के हवाले से, दीगर टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस के हवाले से, बड़े बड़े बिल्डिंग्स बनाने के हवाले से जो भी एडवांसमेंट थी वो इस वक्त बेबस नजर आ रही है। जब आप देखते हैं कि अमेरिका जैसा मुल्क भी स्ट्रगल कर रहा है तो फिर बाकी दुनिया में भी बेचैनी फैलती है। बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर बीमार हैं, इस बीमारी से इफेक्टेड है, सो ये भी नजर आ रहा है कि ये कहीं भी पहुंच सकती है। और हम तो अपने आप को डेवलपिंग वर्ल्ड में कहते हैं, जहां पे हालात मुश्किल हैं, जहां पर आदत भी है तकलीफ उठाने की। इन ममालिक में तो ये यहाँ तक कहने लग गए थे कि हम डेथ को भी कौन कर लेंगे ना, उस बिला। ये भी कहा जा रहा था कि साइंस में हर चीज का जवाब है, उसके बावजूद आज आप ऐसे बेबस खड़े हैं। सो होने क्या जा रहा है, लेकिन पहले एक नजर कोरोना की तबाहकारियों पर डालते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि आज हम एक मैक्रोकॉज़म पर रखेंगे। दुनिया भर में कोरोना की मरीज 15,50,000 हो चुके हैं। कोरोना से अमवात की तादाद 79 लाख से ज्यादा हो गई है। दुनिया में सबसे ज्यादा कोरोना के मरीज अमेरिका में हैं। अमेरिका में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 5.5 लाख तक पहुंच चुकी है। अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में कोरोना ने तबाही फैला रखी है। ये वही न्यूयॉर्क सिटी है जो ख्वाबों का शहर कहा जाता था। न्यूयॉर्क में मरीजों की तादाद 1.5 लाख से ज्यादा हो चुकी है। इस शहर में कोरोना से 7,000 अफराद हलाक हो चुके हैं। न्यूयॉर्क शहर पर मौत के साए मंडला रहे हैं। लोग खौफ व हरास का शिकार है। रोजाना इतनी अमवात हो रही हैं कि उनके लिए पॉसिबल ही नहीं है कि लाशों को उठाएं और उनको कहां पर रखें। जो हलाक शुदा अफराद हैं उनकी लाशें फोक लिफ्टर तक से उठाई गई। सो जो न्यूयॉर्क सिटी के लोग थे उन्होंने क्या कहा इस मंजर पर, लेट्स वॉच दैट। डॉक्टर साहबा, जो हम कहते थे नफ्सा नफ्सी का वक्त होगा, कोई किसी का दोस्त नहीं होगा, सो ये इस किस्म का वक्त नजर आ रहा है इस वक्त दुनिया में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, बड़े अहम से मौजू को आज आपने लिया है
اور سب سے پہلے تو ہم سب کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. یہ رجوع اللہ اور اللہ کی طرف پلٹنے کا وقت ہے. اللہ نے ایک چھوٹے سے ایک نظر نہ آنے والے جرثومے کے ذریعے سے اپنی قدرت اور اپنی طاقت انسانوں کو دکھائی ہے. ہم سب سمجھتے تھے اور ساری دنیا سمجھتی تھی کہ شاید انسان نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ وہ سب چیزوں کو اپنے کنٹرول میں کر سکتا ہے, اور ہم نے دیکھا کہ تعمیر کی بجائے ساری دنیا جو تھی وہ تخریب کے اوپر یعنی آمادہ ہو چکی تھی. ہم نے پوری اقوام کو دیکھا کہ انہوں نے ان کو نیست و نابود کر دیا. ہم چاہے وہ افغانستان کو دیکھ لیں, عراق کو دیکھ لیں, شام کو دیکھ لیں, فلسطین کو دیکھ لیں, اور پھر ہم اپنے یعنی جو جگر کے ٹکڑے اور جو ہماری شہرگ ہے کشمیر کو دیکھ لیں. مجھے کل بھی امی کہہ رہی تھی کہ وہ تمہارے ابو کہا کرتے تھے کہ بس ہم ہر ایک چیز سے صرف نظر کر جاتے ہیں اور آنکھیں بند کر لیتے ہیں, یہاں تک کہ ہمیں اپنی موت پھر جب ہمیں اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آنے لگتی ہے پھر ہمیں ہوش آتی ہے کہ ہاں یہ تو واقعی کچھ ہوا ہے. تو وہ کل بھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی تو ایک فلسطینی باپ جو ہے وہ اپنے بیٹے کو کہہ رہا ہے کہ ایک ایسی آفت دنیا میں آ گئی ہے کہ ہر چیز بند ہو رہی ہے اور لاک ڈاؤن میں چلی گئی ہے دنیا. تو اس نے اپنے ابو سے کہا کہ تو پھر ہمیں کیا فرق پڑتا ہے, ہم تو پہلے سے ہی لاک ڈاؤن میں ہیں. غزہ انسانوں کی سب سے بڑی جیل تھی اور پھر اب وہ کشمیر بھی اسی طرح کی جیل بن گئی. کل پھر کوئی اور بھی کہہ رہا تھا کہ ان کو کہیں مودی کو کہ کشمیر کا لاک ڈاؤن ختم کر لیں, شاید اللہ کو کوئی رحم آ جائے اور ہم سب یہ اس خطے کا لاک ڈاؤن ختم ہو جائے. تو اللہ نے ہمیں دکھایا ہے کہ یہ طاقت میرے پاس ہے اور ایک نظر نہ آنے والے جرثومے سے میں تمہیں ایسے کنٹرول کروں گا کہ تمہاری اپنی یعنی جو ہماری جو سب سے بڑی بد نصیبی ہے کہ اللہ ہمیں کہتے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ کہ صبر اور نماز سے مدد لو, اور اس نے اپنے گھروں کے دروازے ہم پر بند کر دیے. یعنی کوئی بد نصیبی سی بد نصیبی ہے کہ اللہ خود ہمیں کہتا ہے کہ ہاں اس صبر سے اور اس نماز سے مصیبت کے وقت تم مدد لو, لیکن مسجد کے دروازے بند ہو گئے, مسجد کوئی نہیں جا سک رہا. تو میں سمجھتی ہوں کہ اور کچھ بھی نہیں ہے, ہمیں انفرادی بھی اور اجتماعی بھی. کل بھی ایک مولانا صاحب کا لیکچر میں سن رہی تھی, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ انفرادی استغفار سے کام نہیں چلے گا. اتنے بڑے گناہ ہو گئے ہیں انسانوں کے کہ اللہ بہت ہی زیادہ ناراض ہے. دیکھیں زمین کا کوئی خطہ اس وائرس سے خالی نہیں ہے, کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہ انسان کہے کہ ادھر چلا جائے گا تو ادھر بچ جائے گا. ساری زمین لپیٹ میں ہے اس عذاب کے یا آزمائش کے. کہتے ہیں کہ ایک ولی اللہ سے کسی نے پوچھا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ جو مصیبت ہے یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے یا ہمارے درجات کے بلند کرنے کا ذریعہ ہے. انہوں نے بڑا خوبصورت جواب دیا کہ اگر کوئی مصیبت تمہیں اپنے رب سے قریب کر دے تو یہ تمہارے لیے درجات کی بلندی کا باعث ہے یہ آزمائش, اور اگر کوئی مصیبت تمہیں اپنے رب سے دور کر دے تو سمجھ لو کہ یہ تمہارے گناہوں کی سزا ہے. تو اللہ ہمیں اپنے رب سے قریب کر دے, ہمیں اپنی طرف رجوع کرنے کی توفیق دے دے, اور اس رمضان کے آنے سے پہلے پہلے اللہ اپنے گھروں کے دروازے کھول دے, اپنی محلے کی مسجد بھی ہمارے لیے کھول دے, اور اپنے کعبۃ اللہ کے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دربار بھی کھول دے, تاکہ جو درماندہ لوگ ہیں جو ہم مصیبتوں کے لٹے پٹے ادھر چلے جاتے تھے کوئی سکون حاصل کر لیتے تھے. مجھے اپنی زندگی میں نہیں یاد کہ میں نے کوئی تراویح گھر میں پڑھی ہو. میں امی کو کل بھی کہہ رہی تھی امی مجھے تو گھر میں تراویح پڑھنے آتی ہی نہیں ہے. میں تو ابو نے ہمیشہ ہمیں وہ بچپن سے لے کر ابھی تک یعنی وہ ضرور ہمیں مسجد میں تراویح پڑھاتے تھے اور ختم قرآن ہمیں مسجد میں ہی کراتے تھے. ہر جگہ پر انہوں نے ہمارے لیے خواتین کا انتظام کیا. تو میں ابھی بھی میں ساری قوم سے بھی اپیل کرتی ہوں, اس قوم میں اس دنیا میں ایسے لوگ ہوں گے جن کے پھیلے ہوئے ہاتھوں کو اللہ خالی واپس نہیں لوٹائے گا. ان کی وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ کوئی ہمارے اوپر رحم کر دے. رائٹ, دعا یقیناً سب کی یہی ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کر دے. ہم ایک بریک لیں گے, اس کے بعد کمل شوذف صاحب بھی ہمارے ہیں, عطا صاحب بھی موجود ہیں. وی ول ٹاک رائٹ آفٹر بریک.
دیکھیں پریونشن ہے، اس میں میں نے چند آئیڈیاز قبل شوزیب صاحبہ کو پہلے بھی دے چکا ہوں، میں دوبارہ ان کے گوش گزار کر دیتا ہوں کہ جہاں پیشنٹ زیادہ ہیں آپ ایک ڈیش بورڈ بنا دیں پبلک کے لیے، میں ایریا پہ کلک کروں تو مجھے یو سی وائز کاؤنٹ آئے کہ کہاں پہ کیسز زیادہ ہیں. آپ پیشنٹس کی جیوگرافیکل ٹیگنگ کریں تاکہ ان ایریاز میں جانے سے لوگ گریز کریں، اور ان ایریاز میں آگاہی اور پریونشن اور علاج کے حوالے سے حکومت بہتر جو ہے اس کا تدارک کر سکے. میپ کے اوپر کلسٹرز نظر آئے کہ یعنی آپ نے اسلام آباد کلک کیا ہے تو اسلام آباد کے سیکٹر وائز آپ کے پاس ایک کاؤنٹ ہونا چاہیے جو میپ پہ آپ دیکھ سکیں. حکومت کے پاس پیشنٹ ڈیٹا بھی ہو، سب کچھ ہو، مگر عام آدمی جب ایکسس کرے وہ نمبر آف پیشنٹس دیکھ سکے کہ کس ایریا میں کتنے ہیں. تو بہت کچھ جو ہے وہ دیر از اے لاٹ آف روم فار امپروومنٹ، بہت کچھ ہو سکتا ہے. احتیاط برتیں. ٹھیک جی دیکھیے اس کے ساتھ آخری اس کا جو ایسپیکٹ ہے وہ اکنامک ایسپیکٹ ہے. وہ میں تھوڑا سا اس پہ ٹچ اپ آن کروں گا پھر آپ آگے چلیے گا. وہ دیکھیے وہ اب آگے رمضان کی آمد ہے، ہمیں بھی خیال کرنے کی ضرورت ہے کہ جو اشیاء خورد و نوش ہیں اپنے گلی محلے میں اپنے نیبرز کے ساتھ ہم پتہ کریں کہ کون لوگ مستحقین ہیں. اصل مستحقین تک امداد پہنچنا بہت ضروری ہے اور وہ سیاسی بنیادوں سے ہٹ کے ہونا چاہیے. اور میری اس میں تجویز یہ ہوگی جو آپ کے 2 لاکھ پولیو ورکرز ہیں فریہ صاحبہ پورے پاکستان میں، لیڈی ہیلتھ ورکر صرف پنجاب میں 50,000 ہیں. آپ کے پاس ہر طرح کی فورس موجود ہے، 4,015 آپ کے پاس یونین کاؤنسل کے سیکٹریز ہیں. ان تمام لوگوں کو یوٹیلائز کیا جائے اور آپ یہ وارڈ وائز یونین کاؤنسل وائز حکمت عملی ترتیب دیں. میں پہلے بھی گوش گزار کر چکا ہوں. Yes, I think یہ آپ کہہ رہے ہیں انسٹیڈ آف ٹائیگر فورس probably I'm assuming بلکہ جی ایگزیکٹلی میرا وہ دیکھیں نا وہ بہت سیاسی ہو گیا معاملہ. دنیا کا یہ ٹرین لوگ ہیں، بڑے بڑے ممالک میں یہ ایک مسئلہ ہے. پرائم منسٹر کہہ چکے ہیں کہ اپریل میں معاملہ گھمیر ہو سکتا ہے، بہت پریشر آنے والا ہے آگے جا کر. اس کے لیے کیا تیاری کی ہوئی ہے حکومت نے؟ بات سنی ہے عطا طاہر صاحب کی، مجھے بھی موقع دیا جائے گا کہ میں ان کے سوالوں کے جواب دے سکوں، اور جو انہوں نے بڑی زبردست قسم کی یہاں پر سجیشنز دی ہیں میں ان کا بھی آنسر کر دوں کہ ان میں سے 99% پہ آلریڈی کام ہو رہا ہے. تو اب پہلے انہوں نے سجیشنز دی تھی، ہم نے بڑی اچھی طرح کنسیڈر کی تھی. اب ذرا تھوڑی سی نئی لے کر آئیں، نئی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے، اس بات کو مہینے سے اوپر ہو گیا ہے، اب سجیشنز بھی نئی کر لیں کیونکہ جو اس کا سپریڈ ہے یا اس کا جو ایکسپوننشل کرو کا سپائک تھا وہ بھی فلیٹن ہے، اور اس طریقے سے جس طرح انہوں نے کہا 32 نمبر پہ چلا گیا پاکستان، تو اس کی سپیڈ اور ایوریج بھی دیکھیں کہ کتنی ٹائم میں کہاں تک پہنچا ہے. دوسرا انہوں نے جیوگرافیکل ٹیگنگ کی بات کی، تو جب ہمارے بالکل شروع کے دنوں میں کیسز تھے تو ایک ہمارے پیشنٹ بھاگے تھے اور انہوں نے خوشاب کی بس پکڑی تھی، تو جیوگرافیکلی ٹیگنگ کرنے کی وجہ سے ہی ان کی لوکیشن ٹریس آؤٹ کر کے ان کو واپس پہنچایا گیا تھا. اس کے علاوہ جو ریئل ٹائم میں بات کر رہے ہیں تو گورنمنٹ آف پاکستان نے ایک اپنا پورا کاؤنٹ ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں، اس کو چیک کر لیں، اس میں ریئل ٹائم ڈیٹا آ رہا ہوتا ہے کہ کتنے پیشنٹس ہو گئے اور کتنے کیور کر گئے اور کتنے زیادہ سیریس ہیں اور کتنے خدا نخواستہ جو ہیں وہ ڈیسیزڈ ہیں. اس کے علاوہ اب انہوں نے کہا جی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ دل بڑا کریں اور لوگوں کو آن بورڈ کریں. میں سمجھتی ہوں کہ جب کوئی اس قسم کا معاملہ ہو جس میں انہوں نے جیسے کہا کہ گلوبلی اس وقت سارے سفر کر رہے ہیں، آئی ڈونٹ نو کہ اپوزیشن اتنا انتظار کیوں کر رہی ہے. اور آج ایک پریس کانفرنس کی عظمہ بخاری صاحبہ نے جس قسم کے انہوں نے زہر میں بجا کے تیر چلائے ہیں، اس کے بعد دل برے ہی ہو سکتے ہیں، بڑے تو مشکل ہی ہوں گے. ہر چیز کو اگر آپ پولیٹیسائز کریں گے، ہر موو کو آپ نے اپنی پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال کرنا ہے اور اس پہ صرف اور صرف برائی کا ایلیمنٹ نکالنا ہے، بجائے اس کے کہ آپ سامنے آئیں اور آ کے مدد کریں. ٹائیگر فورس کو لے کر کے مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنی پرابلم کیا ہے. میرے بھائی نے یو سی کا بہت دفعہ ذکر کیا اور بڑا اچھا انہوں نے کاؤنٹ بتایا ہوا ہے کہ 4115 یو سی میں سیکٹری ہوتے ہیں. میں ان سے ریکویسٹ کرتی ہوں ذرا یہ بتا دیں کہ ایک یو سی کا سائز کتنا ہوتا ہے اور اس یو سی کی پاپولیشن کا سائز کیا ہوتا ہے. کیا ہیومنلی پاسبل ہے کہ ایک سیکٹری جو یونین کاؤنسل کا ہے وہ پوری یونین کاؤنسل میں جا کے راشن پروڈیوس کر سکے؟ اس کو بھی تو آگے ٹیم چاہیے نا. اور آپ کو میں بتاؤں کیونکہ میں اپنے علاقے میں اس وقت راشن ڈسٹریبیوشن اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کروانے کی کوشش کر رہی ہوں اور الحمدللہ جتنا کر سکی ہوں کی ہے. کم از کم 30 لوگ ہیں جو اس وقت مختلف وارڈز میں جاتے ہیں اور ایک دن میں مشکل سے وہ 60 70 80 کے قریب گھر پورے کور کر پاتے ہیں، کیونکہ راشن اٹھانا پھر اس کو گھروں میں پہنچانا اور آئیڈینٹیفائی کر کے، کیونکہ جس علاقے کے لوگ ہیں
जिस मोहल्ले गली के लोग हैं, वहाँ के जो मेन लोग हैं, उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है और वो साथ मिलते हैं, तो हम इस काबिल होते हैं कि छोटी छोटे घरों में, छोटी गलियों में हम राशन पहुंचा सकें। तो एक यूसी का सेक्रेटरी जो है वो टार्जन तो है नहीं है कि वो अकेला बंदा जो है वो पूरी यूसी को कंट्रोल कर सके। जिन्होंने इलेक्शन लड़े हुए यूसी काउंसलर के, उनसे भी पूछें कि अगर एक वार्ड भी कवर करना होता था, क्योंकि मैं कैंपेन करवाती रही हूँ इस्लामाबाद में। अगर इजाजत दें, आपकी बात में मुखल नहीं हो रही, सिर्फ ऐड करें कि वहां पे उसी यूसी में हेल्थ वर्कर्स होते हैं, उसी में ये दीगर लोग होते हैं, तो उन सब की मदद का कह रहे हैं वो। जी, सारों को ऑन बोर्ड किया जा रहा है। जितनी इस वक्त आप फोर्स इकट्ठी करेंगे वो कम होगी, इसलिए कि इसकी टाइप बड़ी फर्क है। इन्होंने खुद ही अपने सवाल करने से पहले जवाब भी दे दिया कि इस किस्म की वबा इन्होंने और मैंने और आपने इस सेंचुरी में फर्स्ट टाइम देखी है। इससे पहले लोगों ने ये चीज एक्सपीरियंस नहीं की, और इसकी रेलेवेंस और सिग्निफिकेंस इसलिए भी बढ़ जाती है कि ये उस दौर में आई है कि जब इंसान इतने घमंड में और गुरूर में मुब्तला थे कि हमने शायद टेक्नोलॉजी की जो पीक है वो टच कर ली है, और शुरू भी वो उस मुल्क से हुई जो टेक्नोलॉजी में इस वक्त नंबर 1 था, जिसको आप चाइना कहते हैं। अमेरिका की इन्होंने बात की, इटली की बात की, और मिसाल इन्होंने रशिया और इजराइल की दी। उनकी आबादी और पर कैपिटा इनकम देखें और उसके बाद कंपैरिजन देखें पाकिस्तान का, कि पाकिस्तान के रिसोर्सेज और जो हेल्थ सेक्टर में जितनी कंट्रीब्यूशन इनकी पार्टी और दूसरी पीपल्स पार्टी करके गई है आज तक, आप जाके देखें। मैं इंटीरियर सिंध में, मेरे वालिद साहब काम कर रहे थे आज से कोई 5-6 साल पहले, मैंने सारा इंटीरियर सिंध जो है वो देखा हुआ है, और बार बार देखा हुआ है, क्योंकि मेरे वालिद साहब पटारो कॉलेज के पढ़े हुए हैं, तो हमारा इलाका है वहां पर। आप जाके देखें, आपको सिर्फ मखदूश हालत में इमारतें नजर आएंगी जिनको लोग अस्पताल कहते हैं, और ताले लगे हुए हैं और बुरी हालत। कंवल साहब, मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना पड़ रहा है। अगेन हमने शुरू में कहा था कि हम इस वक्त कोशिश के हम मैक्रो लेवल पर हर चीज को देखें, और जैसे कि हमने खुद कहा कि डेवलपमेंट हमें लगा कि कोई फायदा उसका एज सच नहीं हुआ, क्योंकि जो डेवलप्ड ममालिक हैं वो भी उसी तरीके से स्ट्रगल कर रहे हैं जिससे हम कर रहे हैं। वी विल बी बैक राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। डॉक्टर समिया काजी, आप क्योंकि लोगों के हवाले से आप भी काम कर रही हैं, अभी कंवल बताई थी कि वो अपने हल्के में कर रही हैं, आता साहब भी कर रहे हैं, तो आप सबसे मैं यही सवाल पूछूंगी, क्या क्या मसाइल लोगों को दरपेश हैं? क्योंकि हमारे पास भी बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट्स भी आती हैं, उनके सवालात भी आते हैं। सो आइडेंटिफिकेशन, और फिर ये कि लोगों को कंसिस्टेंटली हम हेल्प कर सके, ये ना हो एक जगह पे ज्यादा हेल्प चली जाए, दूसरी जगह पे बिल्कुल ही ना जाए। इन तमाम मामलात में जब आप फील्ड में काम करी हैं, तो आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है? फरीहा, जब ये लोग अभी तक सिर्फ आपस की उसमें लगे हुए थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने इतना ज्यादा अमीर जमात सिराजुल हक साहब के ऊपर और उनकी पार्टी के ऊपर, और जो हमारी एक एनजीओ है अल खिदमत फाउंडेशन, उसके ऊपर इतना ज्यादा यानी डिमांड थी कि हम लोग बजाय ये कि हम हुकूमत की तरफ देखते और ये करते, हमारे सारे कारकुन इस सोशल मीडिया की वजह से, मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि ये इस टेक्नोलॉजी की वजह से पूरी जो कौम थी वो लोग खुद हमें अप्रोच कर रहे थे। पहले तो डिमांड थी, लेकिन मुझे अब बड़ी खुशी हो रही है कि एक 15 दिन से जब लोगों को पता चला जी अल खिदमत कर रही है, जमात इस्लामी फील्ड में है, तो लोग अब खुद ब खुद आ रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, कल भी मुझे नारोवाल के एक गांव से फोन आया कि यहाँ पर घर में 2 माजूर लोग हैं और इनका कोई भी वाली वारिस नहीं है, तो फौरन ही अल खिदमत के लोग पहुंच के और उनको, लेकिन ख्वाजा सरा थे उनके यानी कोई वो उनका जो रोजगार था वो सारा बंद हो गया। फिर जो मस्जिदें थी, चर्चेस थे, जो लोग उधर जाते थे, उसकी कोई सैनिटेशन, खिदमत के कारकुनान चर्चेस में गए, वो टेंपल्स में गए, वो बड़े बड़े पावरफुल इमेजेस थे वो, क्योंकि भारत में ऑपोजिट देख रहे थे, तो ये बड़े पावरफुल इमेजेस थे पाकिस्तान के लिए फॉर श्योर। बिल्कुल। लेकिन कोई भी आप लोगों को देखिए, डॉक्टर साहब, कल मैं आपको बता रही हूँ, कल परसों वो गए रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर, जो कुली जो पूरे पाकिस्तान में जो कुली हजरात हैं, वो यानी ट्रेनें बंद हैं, मुसाफिर नहीं हैं, और जो वो बिल्कुल भूखे लोग हैं। और ये अभी मेरे साथ अभी मेरे भाई बैठे हुए हैं मीडिया के, इनको 2-2 महीने से तनख्वाहें नहीं मिली हुई। अच्छा, पूरी जो दुनिया है, पूरी जो
वो है, उनमें सब में यानी चाहे वो मीडिया के कारकुन हैं, चाहे वो हमारे माली हैं, चाहे वो हमारे ड्राइवर्स हैं, चाहे वो हमारा दिहाड़ीदार तबका है, वो सारे लोग यानी उसका शिकार है। मैं ये नहीं कह रही कि कोई एक खास चैनल या एक खास, पूरी मीडिया इंडस्ट्री के सारे लोग जो हैं वो इस वक्त यानी ब्यूरो चीफ से लेकर एक नीचे क्लास 4 के मुलाजिम तक, वो सारे लोग यानी एक मुश्किल का शिकार हैं। इसको इस कौम ने मुत्तहिद अगर ना हुए हम लोग, और हम इसी पार्टीबाजी में और एक दूसरे पर इल्जाम दर इल्जाम में, तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। मुझे बड़ा अच्छा लगा तुर्की के सदर का, अर्दोगान का, कि वो उनकी जो सारी हुकूमत है वो बगैर किसी पॉलिटिकल अपोजिशन और डिफरेंसेस के वो लोग एक कौम बनकर काम कर रहे हैं। ठीक है, मैं भी अपनी बहन से और भाई से। तारड़ साहब, डॉक्टर साहब, क्योंकि वक्त हमारे पास इस सेकंड में थोड़ा है। तारड़ साहब, आपने लास्ट प्रोग्राम में, मेरे ही प्रोग्राम में कहा था कि आप लोग शुरू कर रहे हैं टू रीच आउट द पब्लिक, किट्स देने का कहा था, मास्क देने का कहा था। क्या क्या आपका एक्सपीरियंस रहा है, कहाँ कहाँ पर आपने आइडेंटिफाई किया है कि मजीद बेहतरी हो सकती है? भी बड़ा धीमा था, मगर कमल साहिबा की जो एक तलखी है वो मुझे समझ नहीं आती, उसकी क्या वजह है। सजेशंस मैं एक नहीं 10 बार देना चाहूंगा, और एज पाकिस्तानी शहरी मेरा ये राइट है। अभी तक अवाम को जियो टैगिंग के हवाले से कोई वेबसाइट का नहीं पता। अगर आप पब्लिसाइज कर दें, लोगों को बता दें कि क्या वेबसाइट है जहां पे जाके पेशेंट्स का अकाउंट देखा जा सकता है, या उनकी जियोग्राफिकल लोकेशन देखी जा सकती है कि कहाँ पे पेशेंट्स का जो कंसंट्रेशन है वो ज्यादा है। लोगों को पता होना कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा। तो मैं बिल्कुल बड़ी कंस्ट्रक्टिव बातें करूंगा और मैं करता रहूंगा जब तक उन पे अमल दरामद नहीं होगा। फिर भी आप ना करें अमल दरामद, मैं फिर भी करता रहूंगा। और यूसी वाइज हमने भी काम किया है। हम माशाल्लाह 2 हलकों से इलेक्शन लड़ते हैं, बखूबी अंदाजा है। हमने जो काम शुरू किया जी, सबसे पहले जो हमारे फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, इनकी जो प्रोटेक्टिव किट्स होती हैं, जो लिबास की शक्ल में होती हैं, जिसमें हुड होता है, पूरा बॉडी सूट होता है और पैरों की कवरिंग साथ उसमें इंक्लूडेड होती है। तो शहबाज शरीफ साहब जब आए, अभी शुरू के दिन थे, तो हमने पहले 48 घंटों के अंदर अंदर 12,000 किट्स का अरेंजमेंट किया। और हमने लाहौर के तमाम मेजर हॉस्पिटल्स, उसके बाद हमने खैबर पख्तूनख्वा के तमाम मेजर हॉस्पिटल्स, हमारी कंसाइनमेंट सिंध अभी पहुंची है कल, उसके अलावा बलोचिस्तान के तमाम मेजर हॉस्पिटल्स। और बलोचिस्तान में जो एक अफसोसनाक वाकया पेश आया, जिसको CNN ने कवर किया, और उसमें दिखाया गया कि डॉक्टर्स को प्रोटेक्टिव किट्स मांगने पर अरेस्ट भी किया जा रहा है, तशद्दुद भी किया जा रहा है। कल हमने सिविल हॉस्पिटल कोयटा में ये प्रोटेक्टिव किट्स जो है ये डिस्ट्रीब्यूट की। उसके बाद साउथ ऑफ पंजाब पे फोकस रहा, भावलपुर, भावलनगर, मुल्तान, डेरा गाजी खान, यहाँ किट्स जा चुकी हैं। हमारा गुजरांवाला में और गुजरात में पेशेंट्स की तादाद ज्यादा थी, वहां किट्स जा चुकी हैं। तो पंजाब तकरीबन पूरा कवर्ड है, KP के कवर्ड है, बलोचिस्तान कवर्ड है। डॉक्टर सईद अख्तर जो पंजाब किडनी और लिवर इंस्टीट्यूट जिन्होंने खड़ा किया, उनकी तरफ से हमें इत्तला दी गई कि गिलगित बल्तिस्तान में डॉक्टर्स इस वबा में जो है वो मुब्तला हो रहे हैं, तो डॉक्टर्स को वहां पे किट की जरूरत है। तो हमने फौरी तौर पे 1000 किट आज से 3 दिन पहले गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के हवाले की। आजाद कश्मीर हमने किट्स भिजवाई। तो पूरे पाकिस्तान में इसका स्प्रेड है, और हमारा टारगेट है कि हम 50,000 किट्स तक जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करें। दूसरा जो हमने काम किया वो आगाही मुहिम के सिलसिले में हमने एक कोरोना प्रोटेक्शन किट बनाई, जिसके अंदर आलमी इदारे सेहत से तस्दीक शुदा हिफाजती तदाबीर का पैम्फलेट, उसके साथ हैंड सैनिटाइजर, उसके साथ साबुन और मास्क। जो लोग बाहर ड्यूटी कर रहे हैं, पुलिस वाले हैं, ट्रैफिक वार्डन्स हैं, 11, 22 वाले हैं, जो अपने घर बार छोड़ के पब्लिक ड्यूटी पे हैं, उनके लिए, और जो लोग बामरे मजबूरी घर से बाहर हैं उनके लिए। और कुछ यूसीज में हमने ये डोर टू डोर भी ये डिस्ट्रीब्यूशन करवाई कि आगाही लोगों में हो, और ये चीजें अगर नहीं मिल रही किसी को तो ये चीजें लोगों तक पहुंचे। तीसरा जो राशन का एस्पेक्ट है, जी मुकम्मल कर लें जी। राशन के हवाले से भी हमने बड़ा एक प्लान तरतीब दिया है, वो काम शुरू हो गया है, और उसको बकायदा जो है वो आने वाले दिनों में, कल प्रोबेबली शहबाज शरीफ साहब उस पर कुछ बात भी करेंगे। तो मैंने ये देखा है कि जहां हम गए हैं एक छीना झपटी है और लोगों में बड़ा तजब्जुब है। आप कहीं 30 सेकंड भी खड़े हो तो लोगों का एक जो है वो समंदर उमड़ आता है, और लोगों की एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा है, और उनकी गिले भी बहुत ज्यादा है कि उन तक खुराक नहीं पहुंच रही। मैं बहुत सारे इलाकों में गया हूँ, गाड़ी खड़ी करने की देर होती है कि लोगों का एक बकायदा रश वहां पे जमा हो जाता है।
تو وہ جو ٹائیگر فورس والی بات کوئی تین چار علاقے جلدی سے بتا دیں, پھر میں کنول صاحبہ کے پاس جا رہی ہوں, تین چار علاقے میں بتا دیں تاکہ اندازہ ہو جائے کہ اس کو پولیٹیسائز نہ کیا جائے اور نئی فورس کھڑی کرنے کی بجائے پرانے لوگوں سے کام لیں, اور وارڈ وائز کام ہو سکتا ہے, ناممکن نہیں ہے, ہمت کریں, حوصلہ کریں, آپ حکومت میں ہیں, ہم ساتھ دینے کو تیار ہیں. میں آپ کو آن ایئر پیشکش کرتا ہوں, آپ یو سی وائز پلان بنائیں, ہم نہ آئیں تو ہمارا نام بدل دیجیے گا, یہ کون سی بات ہے؟ کنول صاحبہ ایک تو وہ جو ویب سائٹ کا پوچھ رہے ہیں وہ بتا دیجیے گا, پھر انہیں آفر کی ہے, اور آپ نے کیا کیا آئیڈینٹیفائی کیا ہے اپنے ایکسپیرینس سے بھی بتائیے گا, بیکاز آئی نو یو آر آلسو ان دی فیلڈ. آئی ہوپ کہ اب 6 منٹ آپ مجھے بھی دیں گی, کیونکہ میں جب بولنا شروع کرتی ہوں تو بریک کا ٹائم ہو جاتا ہے. covid.government.pk ہے ویب سائٹ کا نام ہے, اور 1166 پہ ٹریکنگ بھی کر سکتے ہیں. covid.government.pk. جی ہاں, یہ میں اگر کہتی ہے تو اسکرین پہ دکھا دیتی ہوں. اس پہ ریئل ٹائم ابھی کر رہے ہیں, آپ کو ایگزیکٹلی پتہ لگ جائے گا. جی ہاں, اور سٹی وائز بھی آپ کو پتہ لگ جائے گا, ہر سٹی کے حساب سے بھی آ رہا ہے. جی ہاں بالکل آ رہا ہے. دوسرا جو انہوں نے بات کی, بڑا اچھا کر رہے ہیں اگر یہ اس طرح کام کر رہے ہیں. باقی میں آپ کو صرف اتنا بتا دوں کہ جہاں ڈسٹریبیوشن کی بات ہو رہی ہے, ان کو آفر میرے خیال میں ان تک پہنچتی نہیں ہے, اور خبریں بہت دیر تک پہنچتی ہیں عطا صاحب کو. ان کو میرا لہجہ خام میں تلخ لگ رہا ہے, میں ان کو حقیقت بیان کر رہی ہوں, میں ان کو بالکل نگیٹ نہیں کر رہی, میں صرف ان کو یہ بتا رہی ہوں کہ جو سجیشنز یہ اس وقت دے رہے ہیں وہ آلریڈی امپلیمنٹ ہو گئی ہیں 1 مہینے سے. تو اب ذرا کوئی نئی سجیشنز لے کر آئے تاکہ اس کی طرف بھی دھیان جا سکے جہاں ہم مس آپ کر کہہ رہی ہیں اچھی سجیشن تھی, آپ لوگوں نے سن لی ہے, آپ تعریف کر رہی ہیں ایکچولی ان کی. میں صرف انہیں یہ بتا رہی ہوں کہ آلریڈی جس چیز پہ کام ہو رہا ہے, اگر وہی بات بار بار آ کے کہیں گی کہ یہ کرنا چاہیے, اس کا فائدہ نہیں ہے نا, ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے. یہ چیزیں چل رہی ہیں آلریڈی, حکومت نے یہ پچھلے 1 مہینے سے اسٹیبلش کر دی ہیں. میرے خیال میں میرے بھائی کے نالج میں نہیں تھا. اب دوسرا سن لیجئے, ہر کانسٹیٹوئنسی وائز سارا جو مشینری ہے ڈسٹریبیوشن کے لیے ریڈی ہے, اور اس میں جو الیکٹڈ ممبر نیشنل اسمبلی اور الیکٹڈ ایم پی ایز ہوں گے انکلوڈنگ اپوزیشن, یہ میں آپ کو کلیئر بتا رہی ہوں, چاہے مولانا فضل الرحمان کے بیٹے کا حلقہ ہو, چاہے شہباز شریف صاحب کا حلقہ ہو, ان کی مرضی سے وہاں پر جو کام ہے اس کی نگرانی یہ کریں گے, اور اس کے بعد وہ سارا کام جو ہے وہ آگے ڈی سی اور ان کے تھرو جو ہے وہ پوری اس کا سسٹم تیار ہے. جو ثانیہ نشتر صاحبہ نے بھی جس کے بارے میں بتایا پریس کانفرنس میں اس کو ریپیٹ نہیں کروں گی, اسد عمر صاحب نے اور بارہا وزیر اعظم نے بھی. کوئٹہ کا واقعہ تکلیف دہ تھا, اور اس پہ ہماری ریزرویشنز ہوئی, اسی وجہ سے وزیر اعظم تشریف لے کر گئے. اور اس کے بعد جس کے بارے میں بھی انفارچونیٹ خبریں آئیں کہ وہاں پر بھی بیوروکریٹک نظام کے تحت ایکچوئل نہیں دکھائی گئی حقیقت پرائم منسٹر کو. میں اگلی بات بتا دوں, وہ تو پھر خیر خبریں نکالنے والوں کی مرضی ہوتی ہے کہ اس کو کیا رنگ دینا, لیکن بہرحال کنسرنز تھے سلی گئے. This was confirmed by the government source also. بات ساری یہ ہے کہ فریہ ڈیسائیڈ اب یہ کیا گیا ہے کہ جتنا بھی ایکوپمنٹ ہے وہ متعلقہ اداروں کو پہنچا دیا جاتا تھا, لیکن اب ڈائریکٹ ہسپتالوں میں تقسیم کیا جائے گا. 156 ہاسپٹلز ہیں جن کے ساتھ یہ کام معاملات کر لیے گئے ہیں تاکہ ڈاکٹرز کو فوری طور پہ مل جائے. ہمارا کچھ لوگوں کا مائنڈ سیٹ ایسا ہے, حکومت کی مشینری ہے, میں اس پہ تنقید رائٹلی پوائنٹ آؤٹ صرف اس لیے کر رہی ہوں کہ محکموں کو بھیج دیا گیا تھا, جو سی اوز ہوتے ہیں آپ کو شاید پتہ ہو ڈسٹرکٹ لیول پہ, وہ انہوں نے یہ چیزیں ڈاکٹرز کو تقسیم نہیں کی, حالانکہ ان تک پہنچ چکی ہوئی تھی. تو وہ اب انشور کیا جا رہا ہے کہ فوری طور پر ان تک ڈاکٹرز جو فرنٹ لائنرز ہیں جو کام کریں ان کو ایکسپوز نہ کیا جائے, اور ان تک یہ ایکوپمنٹ جب آ گیا ہے تو وہ اس کو لے آئیں اور ان تک پہنچائیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے جو ریسورسز ہیں وہ لمیٹڈ ہے, یہ مہنگی کٹس ہے, تو اس کا ویسٹ بھی نہ ہو, اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ ہم نے احتیاط کے ساتھ آسٹیرٹی کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلنا ہے, کیونکہ اسرائیل کی طرح یا رشیا اور امریکہ کی طرح ہماری پر کیپٹا انکم $56,000 نہیں ہے. اس لیے ہمیں سوچنا پڑے گا, چیزیں ریسورسز لمیٹڈ ہیں, لیکن اس کے باوجود جتنا انتظام ہے اور جس طریقے سے ٹیسٹنگ کے بارے میں بات ہو رہی تھی اس کی کیپیسٹی بلڈنگ ہو چکی ہوئی ہے. بائی دی مڈ آف اپریل 9 لاکھ کی کٹس ہمارے پاس اویلیبل ہوں گی. 9 لاکھ لوگوں کو ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں ود ٹیسٹنگ, اور ٹیسٹنگ کا ریزلٹ بھی ہمارے پاس ہے. انفارچونیٹلی کنول وقت پھر ایک دفعہ ختم ہو گیا ہے, لیکن ہم نے خاص طور پہ یہ بات سمجھی کہ وہ کیا کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو بھی ترغیب ہو کہ سب نے ہی کام کرنا ہے. اٹ ڈز ناٹ میٹر کہ آپ گورنمنٹ میں ہیں, اپوزیشن میں ہیں, یا آپ عام عوام ہے میری طرح, لیکن جو بھی ہیں آپ نے کام کرنا ہے, کیونکہ پاکستان کا بھی مسئلہ ہے, پوری دنیا کا بھی مسئلہ ہے. جیسے کہ ڈاکٹر سمیہ نے شروع میں کہا کہ اس وقت یہ بھی بہت ضروری ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں, اور جو آپ کی ایک اسپرچول سائٹ ہے اس کو جاگنے کا بھی بڑا اہم وقت ہے. چاہے آپ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہو, لیکن اپنے کریٹر کے بارے میں ضرور سوچیں. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.